बकरे का भी जवाब देता हूँ, बकरे का भी जवाब आता है, आप परेशान ना हो, बकरे का भी जवाब आएगा। हाँ मेरी बात सुने, मुलाजरा छंग पेश कर रहे थे कि जनाब मुलाजरा छंग देख लो, और ये इसराइल कादरी इस मुलाजरा छंग में मुआवज था, और इस मुआवजे छंग को पढ़ो, पढ़ के अपने अकल का इलाज कराओ। इतने बंदों ने इसका इनकार, इतने तुम्हारे बंदे थे बड़े बड़े जैसे दालत मुलाजर इस्लाम तुम्हारा था, जनाब निजामुद्दीन मुल्तानी उसका इनकार किया, उमर इसलिए का इनकार किया, सबका इनकार कर दिया। कि तुम्हारे बड़े तो पहले भी हाथ किया, देखो मुनाजरा झंड बिल्कुल जवाब दे दिया। मेरी तरफ देखिए, हाँ मैं आज ये कह रहा था कि मुलाजरा झंड आप पेश करते हो, इधर नजीरुद्दीन पीर नजीरुद्दीन नजीर को भी पढ़ लेते ना, कितने शपथ चमन पे लप लपन गए वाला इजाजत कर रहे हैं, शपथ चुरानवे पे लिखे है कि जनाब छियालवी सैन की क्या पकाते हुए क्या लिखा हुआ है कुरान हदीस और अगर हम पेश करें तो आपको क्यों परेशानी होती है, और छोड़ो भी भेजा होगा। मैं चाहे कुछ भी पेश करूँ, क्यों क्यों मेरी बात क्यों मेरी बात कभी क्यों अपने इशारे में नहीं जवाब, क्यों अपनी इशारे में नहीं जवाब मौके के जो आला हजरत का हम अकीदा ना हो उसको काफिर जानते हैं, ये दुरुस्त है, और हर मुसलमान का ये अकीदा है। आला हजरत ने बजट बनाया, आला हजरत ने अगर जरूर पे शिरकत की है पैस क्या मुहाय अभी बैठना थे। अगली बात ये कह रहे थे मौलाना, मौलाना कह रहे थे कि मुझे सोचा भी नहीं हमने शेख गिलानी की नहीं है, तो हम अपन ला रहे शेख गिलानी के नाम पर ग्यारहवीं स्थान है, उनकी आसमान में मुश्किल है। एक चुनाव हमारे संजय थे, इसके अंदर साफ लिखा हुआ है गौसे सौदानी महबूब सुभानी सज्जन गौसे आदम रजी अल्लाह तआला ने बुनियाद उठा ले नींद रहे आए इनके साथ आपका मजबू है मुजद्दद इस्लाम लिखा हुआ अहमद रजा हमद रजा नईमुद्दीन निजामुद्दीन न्याज लिखे और यह देखो जुबैद जमान जिसको कहते हो मीडिया से हल्फियत लिखने वाला इसने अपनी इस किताब के अंदर लिखा है चुनाचे गौस पाक रजी अल्लाह अन्हु ने भी यही फरमाया है आगे हुर्रियत और तालिबीन का हवाला दिया है ये तुम जिस पर जुबैद जमान मानते हो कभी इनकार कर दे और ये वो अनवार जिसने अहमद रजा की तकरीर करी है और इसकी तईद कर रहा है वो भी लिखता है कि गौ से गौ से पकड़े थे हुरिया में लिखा है आप कैसे पकड़ा हाथ में नहीं रहेगा आगे इतना मतलब और दिखाता हूँ इसको भी इंतजार कर रहे हैं अगली बात मौलाना कह रहे थे कि जी आप हम बशर मानते हैं या नहीं मानते अगर मानते हो तो काफिर हो पहले कुफर देखते हो अरे नहीं मानते तब भी काफिर हो फिर भी हम दलाल देंगे कि तुम ईमान से खड़े हो तो पहले अपने आप को मुसलमान साबित कर और दूसरी बात ये है कि तेरे तफसीरे नई दीवाने में जल्द अंबर में लिखा है नबी इनको बशर कहना ई बशर मानना ईमान नहीं है अगर तू बशर मानता है तो कह मैं मानता हूँ नहीं मानता तो फिर तू काफिर है
کیوں؟ قرآن کا انکار کیا ہے. خزائن الاحسان والا کہتا ہے کہ قرآن میں انبیاء کے بشر کہنے والوں کو کافر کہا گیا. مولانا پہلے میلاد کے لیے بشریت ماننی پڑے گی, اور اگر بشریت ماننے کو تو تفسیر نہیں بھی والا کافر کہتا ہے مجھے. اب آپ کی مرضی ہے میلاد کی طرف آؤ, آپ کی مرضی ہے اپنا کفر لکھ کے لیے آئے, کس طرف اما بات یہ بات نہیں پڑے. اللہ کے فضل و کرم سے آج اہل سنت و جماعت نے یہ ثابت کر دیا کہ دیوبند کے ہاں دلائل کوئی نہیں ہے, یہ بس خالی دعوی کرنے والے ہوتے ہیں, یہ لوگوں کے ساتھ اپنے لوگوں کے سامنے ہی بس بڑھ کے مارنے والے ہوتے ہیں. دیکھو میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, میری بات نے توجہ کر لی ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اپنے جواب دعویٰ میں یہ کہا ہے کہ کسی مسلمان کو اس میں گنجائش نہیں. میں نے فتاوا رشیدیہ کا حوالہ دیا کہ تمہارے فتاوا رشیدیہ بات آپ کے بدلے کی روح سے مولوی نصیر اور نبوی کو اور غیر مسلم ثابت ہو رہا ہے. دیکھو آپ دیکھو یہ آپ نے ابھی بات کی ہے, آپ نے ابھی بات کی ہے, آپ نے آپ کے دوستوں کے اعتبار کیا اس کے اعتبار کیا گیا ہے, اس کا لحاظ رکھا گیا. سب سے پہلے آپ اپنے آپ کے خراب کرتے ہیں, سب سے پہلے آپ کے خراب کرتے ہیں آئیے مالی آئیے تو فوراً آپ بولنا شروع ہو گئے. دیکھو میں دوسری بات, آپ آپ مدعی تھے, مدعی کے لیے آج بھیا کر رہے ہیں مدعی, تو آپ کا فریضہ بنتا ہے سب سے پہلے آئیے ہمیں آپ سے پہلے میری بات سنو والی صاحب, شروع میں ہی بیان نکل گیا میری بات ہوں. ہم بتائیے ہمارا دعویٰ جانتے ہو نا, ہمارے دعوے کو مان چکے ہو آپ اپنے جواب دعویٰ میں, جواب دعویٰ میں آپ ہم نے یہ بیعت لگائی ہے کہ جو آپ کو میں اپنے جو میں اپنے ملا اپنا آئے تھے مومن بن کے جاؤ گے کافر بن گئے. اس وقت حاضرین سامعین سارے سن رہے ہیں کہ یہ حضرات جب ممبر پہ بیٹھ کے دعوے کر رہے ہوتے ہیں آج ان سے پوچھو کہ ان کا دم کیوں نکل گیا, یہ دلیلیں کیوں نہیں دیتے, کتابیں ان کے پاس نہیں ہیں, یہ کیا وجہ ہے, کیوں نہیں ہے دلیل کیوں نہیں دے رہے. انہوں نے دعوے کو بس لیٹر بھی دیا ہے کہ جس سے ہم دعوت کریں گے, کہانی تھا وہ جس سے دیا جس سے دیا کہانی تھا ہوگا یہ تو ثابت کرے تھے نا. اور پھر ہم نے رشیدوں نے مبئی کے حوالے سے آپ سے بات کی, آپ اس کا جواب بالکل نہیں دے رہے ہیں. وہ دعوے کے اندر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کسی مسلمان کو گنجائش نہیں, اور آپ اپنے رشیدوں نے مبئی کی بات جو ہے وہ نہیں پڑھ رہے جو بار بار کہہ رہا ہے کہ ہر حال میں سمر کے بار کر رہا, ہر حال میں کسی بار کا بھی آپ جواب دے رہے ہیں. ادارا ان لوگوں کے اوپر جو جن کو آپ نے دھوکہ دیا ہوا ہے ان کے اوپر کوئی تھوڑا تھوڑا کھا رہے ہیں, لوگوں کے سامنے بیٹھ کر تم کیا کیا باتیں کر جاتے ہو, اور آج تمہیں کسی چیز کا جواب نہیں دیتا. دیکھو اب ہم تمہیں یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں, ہم اپنے موضوع پر کام رہیں گے ان شاء اللہ, کوئی بات بھی اپنے موضوع کے خلاف نہیں کریں گے. ہمارا مدعا جو ہے جو اصل ہمارا مدعا تھا وہ تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ پہلے بھی مان چکے ہیں, خوشی منانا مان چکے ہیں. میں آپ سے یہ پوچھ سکتا ہوں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو مروجہ یہ وہ جو آپ نے مانا ہے وہ کہاں سے ثابت ہے, جتنا آپ نے مانا ہے دعوے کے اندر کامل کام ہے اتنا تو ثابت کرے تھے جب
اتنا ثابت ہو جائے گا تو اللہ کے فضل و کرم سے آ جانے سر کا جو ہمارے ہم رب جو ہے وہ بھی ثابت ہو جائے گا انشاءاللہ. بار بار یہ چاہتے ہیں کہ گیارہویں کا دودھ سمجھ کے ہڑپ کر گئے اور میں اس پہ اگر آپ کو جو آپ کے یہاں جائز و حلال چیزیں ہیں ہمارے یہاں تو الحمد للہ دودھ بڑی بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. آپ کے بتاور کی نیت میں کوے کا ذکر ہے کہ کوا کھائیں گے جو ہم گھر میں وہاں کھانا حلال ہے. آپ کی بات میں جواب خبردار آپ نے بولا نہیں ہے, میں ان سے جواب کر رہا ہوں, انہوں نے میرے بات کا جواب دینا. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو قبل کا شروع سمجھ کے حرام کر گئے ہیں, آپ نے کون جواب دیا؟ وہ ہماری سیزن مدعی بڑے شوق سے صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہہ رہے ہو اور بڑے شوق سے یہ دعوے کے اندر لکھ دیا ہے کہ کسی مسلمان کو گنجائش نہیں, کسی کو نہیں تھی. تمہیں بابا مفتی کیا کہہ رہا ہے؟ آپ نے مفتی کی کوئی خبر نہیں تمہیں؟ دراصل بچاروں کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, بچارے کسی طریقے سے صاف نہیں کرتے. جبھی ادھر ٹکڑے مارنے لگے تو ادھر ٹکڑے مارنے لگ جاتے ہیں. میرا یہ آپ کے اوپر بھار ہے, آپ صرف یہ بات ثابت کریں کہ آپ نے کہا ہے کہ ادھر سے بدت سیاح کی جو آپ نے رات لگائی ہوئی ہے ذرا وہ ثابت کر کے دکھائیں مجھے. یہ پہلے درم کے اندر ہی آپ کا جو پتا تھا وہ ہمیں چل گیا کہ آپ کتنے پانی میں ہیں. یہ پہلے درم کے اندر ہی آپ نے یہ کہہ دیا تھا کہ یہ بریلویوں کا یہ گستاخی کے حوالے سے جو آپ کے بارے میں کیا تھا. موضوع کو آپ نے پہلی مرتبہ ہی توڑ دیا. موضوع آپ توڑ رہے ہیں, موضوع سے بھاگ رہے ہیں. اور جو موضوع سے بھاگتا ہے اس کی شکست پاک ہوتی ہے. پہلے سمجھا کہ شکست پاک موضوع سے ثابت ہو گئے. ہم سارے اور جو ناظرین بعد میں دیکھیں گے وہ خود یہ فیصلہ کریں گے کہ یہ دعوے تو کرنے والے بڑے بڑے دعوے کر جاتے ہیں اور آج دیکھو یعنی وہ جلوس کے حوالے سے بار بار یہ نام دے رہے ہیں. یہ دیکھو یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ وہ یہ بتوا کہ تیار کرنے والے جہنمی ہے. یہ جلوس کے اشتہار چھاپ رہے ہیں. بتاؤ آپ تمہارے چہرے کیوں کچھ جان گیا؟ بتاؤ مجھے کتابوں کی باتیں تو یہ نہیں مان رہے. یہ جو اشتہار تم لکھتے ہو اشتہار چھاپتے ہو تمہارے قابلین ہیں, یہ جو سب کچھ کر رہے ہیں یہ ہمارا نہیں ہے. ہمارا نہیں ہے فوٹو کر دیا لے جائیں پڑے جا رہے ہیں. یہ بات تو ہے تابا نے بات تو اسی سے بن جاتی ہے. اگر تابا نے نہیں کہا تو کسی سے صحیح ہے کسی سے صحیح ہمارا جان بھی ہوتا ہے اور تو آپ بھی ہوگا وہاں پر اور تو اپنے ہاتھ سے جانا پڑے گا. تیرے فتوے کے مطابق عزت سیاح عزت سیاح کرنے والے جہنمی اور پھر اپنے علماء تیرے جو ہے وہ عزت سیاح کر رہے ہیں. یہ بتاؤ رشیدیہ میں یہ دیکھ میرے اوپر اشتراک کر رہا تھا سندر اور مستحب ہے. یہ دیکھ بتاؤ رشیدیہ ہے عزت کی کوئی ہسنا نہیں اور جس کو عزت ہسنا کہتے ہیں وہ سنتی ہے وہ سنتی ہے. مگر یہ اسلام کا فرق ہے مطلب سب کا واحد ہے. تمہارے یہاں عزت کی کوئی ہسنا نہیں عزت کی کوئی ہسنا نہیں. یہ دیکھیں بتانا رشیدیا آپ کا یہ ساری باتوں پہلی باتیں بھی ادھار ہیں اور یہ بات بھی ادھار ہے جس کا جواب آپ نے دینا ہوگا. اور صحابہ کرام نے جو نکالا یہ نہیں نکالا بتاؤں بھی نہیں نکالا یہ نہیں نکالا. صحیح مسلم کے اندر میرے آقا جب مدینہ شریف تشریف لائے تو میرے سیابا پتا ادھر نجان ہو امن نسان ہو تو کل بجو اور تو کل نکل دل پار اب دیکھیں صحابہ کرام نے کیوں جلوس نکالا
تو یہ بات یہ کہہ سکتا ہے بعد میں اگر اس کو بھی بطور مہمان نے کہے گا دیکھو جی انہوں نے نبی علیہ السلام کی رحمت کی وجہ سے ضرور نکالا تھا، اب تم کیوں نکالتے ہو؟ نیچے علامہ نبوی کہتے ہیں کہ انہوں نے جنوب سے اتنی نکالا تھا نبی علیہ السلام کی رحمت کی وجہ سے، نبی علیہ السلام کی رحمت کی وجہ سے جنوب سے نکالا ہے۔ یہ میرا آپ کے اوپر پہلا بھی ادھار ہے، یہ بھی ادھار ہے، ادھر میری طرف توجہ کریں، میری طرف توجہ کریں، ان ہفتوں کا جواب دینا ہے آپ نے، دینا ہے ان کا۔ دیکھو انہوں نے اپنی طرف نے یہ کہا ہے کہ ان کو چاہیے یہ تھا کہ ہر چیز کو یہ ثابت کر دیں، پہلے عید کو ثابت کر دیں، پھر عید کے بعد انہوں نے کہا کہ ایک وغیرہ کو ہو رہا، یہ اپنی طرف سے انہوں نے من گھڑت کیسے لگائے انہوں نے۔ میں کہتا ہوں کرن جی کیک کا کیا حکم ہے، تم جس سے جتنا میں پوچھتا ہوں کیک کرن جی کھانا حلال ہے یا حرام ہے؟ کیک بنانا بھی روپے سے گیا ہے یا کیک کا کاغذ بھی روپے سے گیا ہے یا کیک کا کھانا بھی روپے سے گیا ہے؟ اگر بنانا بھی روپے سے گیا ہے تو جاؤ بیکری والوں سے، ان کے جا کے روکو کہ تم روپے سے کر رہے ہو۔ اگر کاٹنا بھی روپے سے گیا ہے تو میں کہتا ہوں تم کاٹو نہیں، تم سمودے کھا لیا کرو۔ چیلنج اور دعوے کرنے آسان ہیں، آپ کرنے پر مت کریں، اور اشتہار کا جواب، وہ دونوں آپ کے اشتہارات ہیں جو جلوس کے بارے میں سامنے جاتے ہیں، ان کا جواب میں آپ کے دکھائی مناظر صاحب نے میرے باتوں کو ہاتھ نہیں لگایا اور پورے ادھر بھاگنے کی بڑی کوشش کی، کوئی بات نہیں، میں آپ کو اس بات پر چھوڑتا ہوں، بات آگے لے کے چلتا ہوں، سمجھ آئی بات کی؟ حضرت گندگی رحمت اللہ علیہ کی بات بار بار کر رہے ہیں کہ حضرت نے ہر حال میں مجلس پڑھنے لکھا ہے، یہ کئی سمے حضرت گندگی کی بڑا کافیا پر تھی اور بڑا ہی کافیا میں نفس کے کھیتر کو گفتا کر لکھا ہوا ہے کہ وہ درست ہے، ٹھیک ہے، میلاد سے عبادت نہیں پیش کرتے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کرنا ہم باہر سے کہاں تک سمجھتے ہیں سر، لیکن یاد رکھو یہ جو تم مستحب سمجھ رہے ہو یہ فقہا کا اصول لکھا ہوا ہے، تمہارے علماء کا اصول لکھا ہوا ہے کہ جب مستحب چیز کراہت تک جا پہنچے اس مستحب کو روک دو۔ حضرت گنگوئی نے اس وجہ سے فتوا دیا تھا، یہ خرافات جو تم نے شامل کر دی ہے، حضرت گنگوئی اس وجہ سے فرما رہے ہیں کہ اب ہر حال میں ان کو چھوڑ دیا جائے، یہ بات کئی سارے فرمان لکھی ہے، جب ایک بات جائز تھی جا کے مکروہ تک جا پہنچے اور اس سے مفاسد پیدا ہو جائے اس کو بند کرنا چاہیے، حضرت کے وہ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں۔ اور آگے آئیے دیکھیے، یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں، یار حیرت کی بات ہے، لکھ کے دیا ہے اہل سنت وال جماعت، اب کہتے ہیں ہم تو و جماعت ہیں، وہ پہلے ہی ٹھیک لکھ کے دے دیتے تو ہے نا، دیکھو آگے کیا ہو رہا ہے، آگے دیکھیے آگے دیکھیے جتنے دلائل دیے دے رہے ہیں قرآن و سنت کے دلائل، آپ سب نے یہ بات دیکھی کہ صحابہ کرام نے ان آیات کو سن کر جشن منایا ہو، عید منائی ہو، میں نے عید کے لفظ سے بھی ان کو کہا تھا کہ مجھے عید پہ دلائل دے، نہیں آئے، ضرور اس کی دلیل پتہ ہی انہیں کیا تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے جب مدینہ شریف کے اندر تو صحابہ نے استقبال کیا، یار وہ تاریخ دوبارہ کوئی نہیں آئی تھی، اگلی بات کیا وہ بارہ سو بھی اور قدم تھا، اگلی بات ہاں بتا رہے ہیں کیوں پر جان ہو گئے، یہ بات کرنے تو یار، اور مسلمانوں اور بھی سنو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا بھی یہ بڑا صادق کے بات اور جو جنوب سب گدیاں ان کے 12 بجے
کیا وقت جو سرکار کی وفات کا وقت ہے. اور میں یہ بھی آپ کو کہتے چلے جاؤں کہ یہ پارا عید انگریز نے بنا کے انگریز نے دیا ہے تمہیں کہ اس کو عید مناؤ. نور بخش چمک لی اس کو عید منانے میں لگا رہا تم اس کو عید مناتے چلے گئے. اور نور بخش چمک لی کے ساتھ تین جواب بھی ہے. اور انگریز نے تمہیں جناب خوش کرنے کے لیے یہ پارا عید بھی ہے کہ یہ وفات نہیں ہے اب عید ہے. اور تم اسے خوشی منانے لگ گئے ہو کہ جناب یہ کیا ہے یہ وہ کیا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ کیا صحابہ نے اس تاریخ کو ہر سال ہی جلوس نکالا تھا؟ بات سنو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اب ہمارے ہاں بھی یہ بات طے ہے کہ کوئی بڑا مہمان آتا ہے تو سارے لوگ جا کر ان کا استقبال کرتے ہیں. استقبال کرتے ہیں کوئی بھی بڑا ہے ہم استقبال کرتے ہیں. یار اگر آپ کا تکلیف لاتے ہم سر کے بعد جب سے استقبال کرتے ہر سال کا کیا ہے نہ گنجا رکھے گا نہ کروار ان سے جواب دیجیے. اگر پیغمبر کے سامنے ہر سال آپ اشتہارات دکھاتے ہیں ہمیں اور مولانا نقی علی خان کا والا بھول رہے ہو. نقی علی خان جو کہہ رہا تھا کہ جناب نبی کتاب کو سیزت چڑھائی جائے بھول گئے تم کہ نقی علی خان کی دلیل تمہیں یاد نہیں آ رہی کہ نقی علی خان نے صاف لکھ لیا ہے کہ دلیل کتاب و سنت سے آئے. سلیم کتاب و سنت سے ہونی چاہیے مشائخ کے پھیل اور پیر سے پیر صاحب کے قول سے غریب نہیں بنتی. لہٰذا ادھر ادھر کی باتیں کرنے کی ضرورت ہو. ہاں یہ انگریز کا حوالہ ہے کہ انگریز نے لوگوں کو تاریخ کار کے لیے کہا. اس کا حوالہ مانا نہیں تاریخ کار کے لیے کہا کہ جناب مارا عید کرے آپ اس کے اوپر خوشی بنائیں. اور یہ آپ اگلے سے جناب کمبا تھانا کمبے کا جواب تم نے کتنی جگہ کمبے تو ہلا لکھا ہے اپنی ساری باتیں بھول گئے ہو. ہم کمبے سے گھر کے حوالہ پیش کرتے ہیں اور جاتو ہوا ہے جو گھر سے چڑھ کے اوپر بولے. ہاں آر حضرت کیا لکھتا ہے کہتا ہے اصل تمام اشیاء میں تارا پہ حد تک انجیر اصل تمام اشیاء میں طہارت ہے حد تک انجیر. آگے قرآن کی کہتے ہیں آپ سنیں یہ غیر مقلدیت کو کہتے ہیں منی کھانے. اور بھائی وہ منی کھاتے ہیں ان کے لیے بھی منی پاس اور تمام اشیاء میں تہارت ہے پتل کھینچی بھائی نہ ہو ملن منی ون منی ملن دم پتم ملن رضا بل رضا ملن اناسر بل اناسر اگتا ہے بتان پیش کرتے ہو رہے گی آپ کی لڑائی میں جاؤ بھولا ہو جائے. اور اگلی بات افطام سنجت تمہاری کہتی ہے کہ یہ حتیٰ کے نقطہ برابر خطا سے بھی محروم بنایا گیا تھا اس کو. میں حوالہ پڑھ کے سنا تھا کیا ہے آپ کو کیا نظر آئے گا میری بات سنے آئے گا. آپ کہتے ہیں جناب ہم چھوٹے چلے آپ کا نام سنا مولانا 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 جنجیر کی بات لکھتے ہوئے جنجیر کو پاک تک کہہ دیتے ہیں اور جنجیر کو جناب اصل اشیاء میں تہارت مانتے ہیں. اب آئیے احکام شریعت کے مقدمہ کے اندر لکھے ہوئے ہیں آنا حضرت کی زبان و قلم کا یہ حال دیکھا کہ مولا تعالیٰ نے اپنی حفاظت میں لے لیا اور زبان و قلم نقطہ برابر خطا کرے اس کو ناممکن فرما دیا. ہم کیا سے بولا ہے نتیجہ بھی ضرور کے لکھا ہو سکتا ہے اور خام گھر سے نقطہ برابر بھی خطا نہیں ہو سکتی. یار وہ تو جنجیر کو پاک رکھ رہا ہے اب جنجیر کو استعمال کرو پتہ چل جائے تمہارا. کیا بول رہے ہو کیا بیان کر رہے ہو آپ کی بات کے جواب ہے آپ نے پیش کیے گا جناب انہوں نے اشتہار چھاپے ہوئے ہیں سنیے وہ میں آپ اس کا جواب دے دیتا ہوں. یہ جو ہے لبنا کے اندر
اس کے جلوس کی وجہ سنیے. وہاں چونکہ سارا نزدیکیت کا گھر ہے, وہ جو اندر ضرور شہر ہے وہاں نزدیکیت کا گھر ہے اور نزدیکیت کا گھر ہے اور اس نزدیکیت کے گھر کے اندر ہم آل سنت و جماعت مسلمانوں کو وہاں تبلیغ کرنے کی اجازت دیں گے. ہمارے علماء اس وجہ سے جا کے وہاں تبلیغ کرتے ہیں. مولانا یہ تو علماء تبلیغ کی نیت سے جا رہے ہیں. اور دوسری بات, پیٹر سے سیاح تب بنے گی جب کسی کو عبادت سنت سے کیا جائے گا. ہمارے بزرگوں نے عبادت نہیں سمجھا, پھر اس کو پیٹر سے سیاح کیسے کہا جا سکتا ہے؟ اور آپ ایک ایسی عید سے دیکھ لو, کڑیاں چھوٹیاں سے جا رہے ہو. آپ نے کتاب اور اشتہار میں بھر کر یہ مراقبہ کر رہا ہے. اشتہار دیکھو ایکسپریس اخبار کر کے عید میلاد جناب سے یہ جناب جا کے عیسائیوں کے چرچ کے اندر عید سے مناتے ہیں اور نماز بھی پڑھتے ہیں. ہائے ہائے, عید میلاد النبی کی نمازیں پڑھی جا رہی ہیں. بھائی علماء کا اس پہ اتفاق ہے, اتنے ہم حوالے آپ کو پیش کر سکتے ہیں. یا تو حوالے سے دو صاحب کا آپ کیا بتائیے. ہاں اگلی بات تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو محفل میلاد ہے اس کو تم نے موا بھی لکھا ہے, آمد رضا صاحب نے علامہ بن اللہ کے اندر اس کو موا لکھا ہے. اور اے والے والے سے کمیٹی پر بال سن رہے ہیں, بات سن رہے ہیں مولانا آمد رضا صاحب نے اس میلاد شریف کو موا لکھا ہے علامہ بن اللہ کے اندر, اور یار ہمارا سنت الہیہ لکھتا ہے, اور تمہارا اصل قیو ہزاروی اقائد اہل سنت اقائد و مسائل میں بھی حق میں لکھ رہا ہے, اور تمہارے ہمارے ساتھی والے نے اس کو واجب تک لکھ دیا ہے, اور تمہارا سعید قاسمی کا بیٹا ارشد سعید قاسمی لکھتا ہے کہ یہ درجہ وجود رکھتا ہے, اور جو مستحم وجود کے درجے تک پہنچا دو اس کو بند کیا جائے گا, اس کو کوئی ضرورت نہیں نکالے گا. نکل بچی کام کر اپنے بڑا اطلاع جان کا بڑی آسانی سے بتاوا سیریا کا کہہ دیا کہ انہوں نے گراہی نے کہا گیا کہ وہ تقریر لکھی ہے اور وہاں انہوں نے مسافر کہا ہے, وہاں بولا یہ منافقانہ طریقہ ہے. میری بات پہ غور کریں, ایک کتاب کے اندر ہر حال نہیں دے گئے, ہر حال زبان کے بڑا غور نہیں کرتے. ہر حال خواب بھی اس کو جس قسم سے مرضی سمجھ کے خواب بھی اس کے اندر جائز کام کرتا ہو, لیکن جو کام جائز ہے اس کو یہ ہر حال میں جائز کہہ رہا ہے. جب ہر حال میں جائز ہے تو پھر مجھے اپنے مولوی سیر احمد غفوری صاحب کو کوئی مدرسہ ضرور لگانا پڑے گا. میرے بھائی غور کر, کہتا ہے کہ ربوا کے اندر وجہ یہ ہے, ربوا کے اندر وجہ یہ ہے کہ وہاں پر دو مرزائی رہتے ہیں, اور یہ لمبی تقریر کی اگر مرزائیوں کو ملانے کے لیے وہاں کی عمر کیوں نہیں بات کروں میری بات کر رہا ہوں,
میں کہتا ہوں میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو مرزیوں کا دل جلانے کے لیے اعلیٰ جلوس نکالنا چاہے اگر کسی کو جلانے کے لیے سبق نکالنا جائز ہوتا ہے تو آپ مرزیوں کو جلانے کے لیے جائز ہے یا جو بن ان کی گفتگو کو میں مناسب ایک بار تو آپ کی کیوں ان کی گفتگو کرتے ہیں کیوں کہتے ہیں کیا جب میں جب آپ بول رہے ہوتے تو میں کتنے کرتا ہوں بالکل کرتی ہوں جب بھی بولے کیوں گنگا کہنا بھی بھائی آپ اس بات میں نکلتی ہوں پھر ان کی باری آتی ہے بھائی آپ کیا بات کر رہے ہیں نا گوبر کو جلانے کے لیے کیا مسلمانوں کو جلانے کے لیے آپ کی بات کا جواب دیا ہے آپ کی بات کا جواب دیا ہے آپ نے کہا کہ گاؤں پر چوکے مر گئی ہے اور وہ چوکے سرکار ہے اور وہاں پر کیا جائے گی ہمارا سوال آپ کے اس کے کیا وہاں پر جگہ سے سیکھے جائے گا کیا وہ مرضیوں کو وہ مستاف ہے وہ ممکن ہے کیا ان کو کیا کیا ان کو آپ کو جانے کے لیے آپ کی سرکار کی ذات کیا مستاف ہو کیا آپ کی سرکار کی ذات کے مستاف ہو وہاں پہ جلانے کے لیے جائے گا تو آپ کو جلانے کے لیے ہم نے ٹھہرا یہ کہا کہ صحابہ نے نکالا تھا کہ وہاں نبی کا احترام ہے کہ میں کہتا ہوں اللہ کرے کہ نبی اسلام کی اشاعت کو حج کرنا نصیب ہو واپس جائیں وہاں پر یہ جو تم رمل کرتے ہو تبا مروا کی سائی کرتے ہو میں پوچھتا ہوں کہ یہ سائز جو حضرت اما حاضرہ رضی اللہ عنہا نے جو سائز فرمائی تھی اس کی وجہ تو پانی کراس کرنا آج وجہ وہ نہیں پائی جاتی آج تو وہاں پانی کے ڈرم پڑے ہوئے پڑے ہوتے ہیں اس کے باوجود بھی اور سنت پہ عمل کرنا ضروری ہے کہ پیاروں کے بارے میں یہ نہیں دیکھا جاتا تھا کہ انہوں نے یہ کام کیوں کیا ہے یہ دیکھا جاتا ہے کہ انہوں نے کیا ہے تو اس کو کرتے جاؤں گا یہ دیکھو کتاب کس کی ہے کے بارے میں دیکھو یہ دیکھو کتاب کا نام ہے متبادل میلاد النبی اور اوپر جو ہے نا روزہ باقی تصویر بھی بنی ہوئی ہے ماڈل بنانا جس کے تیار ہے تو یہ روزہ باقی تصویر ہے یہ روزہ باقی تصویر جو بنائی ہوئی ہے یہ کیا جائز ہو گئی آپ کے فتوے کے مطابق میں پوچھ رہا ہوں آپ سے اگر یہ جائز ہے تو پھر ماڈل بنانا بھی جائز ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے یہ دیکھو آپ کے مولوی صاحب مولوی سے میرے بھائی سب والا نمبر اس کا ٹرپل ہے وہاں یہ لکھتے ہیں میرے دوستوں نے یہ کہا تھا کہ ہم عبادت سمجھ کے نہیں یہ بھی ایک لوگوں کو دھوکا دینے کے لیے اللہ کے اللہ کسی لوگوں پہ عمل کیا جاتا ہے عبادت سمجھ کر عمل کیا جاتا ہے کہتا ہے کہ حضور کا ذکر عبادت دیکھتے ہیں کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اللہ علیہ وسلم مجھ کو اجازت دیجیے اس لیے آپ نے ساتھ گھمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے منہ کا سلام کر کے آپ کے سامنے پڑے اور
انصار کیا تھے ان کی رضا و کرام کی آمد کا سارا ذکر تھا. یہ کیا اسے پتا چلا یہ آپ کے مولوی اسد علی خانی حدیث پاک کا حوالہ دے کے صحابہ کرام کی آمد کے ذریعے سے یہ کام کرنا چاہتے ہیں کہ یہ وہ کام ہے میلاد شریف منانے کا جو ہمارے کرتے ہیں کرتے رہے ہیں صحابہ کرام کا. تھوڑی لمبی تھوڑی باتیں ہو گئی. یہ فیصلہ کس نے؟ میں نے نہیں کیا. یہ فیصلہ تمہارے امداد اللہ مہاجر مکی نے کیا ہے جو تم بھی مانتے ہو. باقی امداد اللہ مہاجر مکی کو تم بھی مانتے ہو. بس ان شکتی سات کو اگر کوئی شخص عبادت مقصودہ نہیں سمجھتا بلکہ اپنی نفس کی نواح جانتا ہے مگر ان کے اسباب کو عبادت جانتا ہے اور ایسے مسلم کو مصلحت سمجھتا ہے تو بدعت نہیں. قیام کو نگاہ تہار عبادت نہیں اتکار کرتا مگر تعلیم ذکر رسول کو عبادت جانتا ہے. یہ لمبی لمبی عبارت ہے آپ کے خلاف لمبی عبارت ہے. ذرا غور کرے میں آپ کو آپ اپنے چارے لا کے چل یہ دیکھیے صاحب دیکھیے آپ کے فیصلے کے بعد اگر ہماری نہ مانو کم از کم حاجی امداد اللہ جی کو مان لو. ہم نے فیصلہ دیا ہے کم از کم آج وہی فیصلہ مان لو. مانو یہ فیصلہ وہی کہتے ہیں کہ اس کے بدعت کہنے کی کوئی وجہ نہیں. فیصلہ آ گیا. بڑے زور سے اس نے لکھا تھا بدعت سیاح. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کہتے ہیں اس کو بدعت کہنے کی کوئی وجہ نہیں. اس کو بدعت کہنے کی یہ ٹائٹل یہ صاحب نوٹ کریں. فیصلہ حق مسنا یہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہیں یہ انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ اس کو بدعت کہنے کی کوئی وجہ نہیں ہے. کوئی وجہ نہیں ہے. میں نے شروع سے لے کر اب تک یہ مقابلہ کرا کہ تم بار بار بدعت کیا کرتا ہے کوئی کیوں نہیں کرتا. اپنا وقت کیوں ہی کبھی اٹھایا کرتا ہے جو موجود تیرے ذمے ہے جس باتوں پہ تمہیں جواب دینا ہے وہ جواب کیوں نہیں دے رہا. بدعت سیاح کا دعویٰ کرنا آسان ہے ثابت کرنا بڑا مشکل ہے. اس کے برعکس کبھی وہ فوٹو کاپی اٹھا کے دکھا دیتے ہیں کبھی کیا انہوں نے سمجھا بنا رکھا ہے. میرے بھائی ہم بھی فوٹو کاپیاں بڑی پیش کر سکتے ہیں لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہاں ایک فیصلے کا وقت ہے. یہاں خاص کی وجہ سے انہوں نے یہ امداد المختار ہے. امداد المختار اس کے اوپر بھی کہنا لگا امداد المختار لکھنے والے تمہارے اچھے بڑی تھانوی ہیں. مان اچھے بڑی تھانوی کی تو مان ہے. میری بات سنی سر تو نے کہا تھا آج بھی ختم ہونا چاہیے بڑے زور سے کہا تھا. یہ دیکھ جوابات کی وجہ سے اب سمے ختم کریں انہیں ایک طرح ہاتھ پھیرے تھے جوابات کی وجہ سے اثر کوئی ختم ہو جاتا ہے. اگر کسی عمل میں عوارض غیر مشروع لائق ہوں تو ان عوارض کو دور کرنا چاہیے نہ یہ کہ اصل سے انکار کر دیا جائے. انکار کرنا خیر کثیر سے باز رکھنا ہے. ایسے امور سے انکار کرنا خیر کثیر سے باز رکھنا ہے جیسے قیام مولد شریف اگر بوجہ آنے بوجہ آئے نام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی شخص تعظیمن قیام کرے تو اس میں کیا خرابی ہے. جب کوئی آتا ہے تو لوگ اس کی تعظیم کے واسطے کھڑے ہو جاتے ہیں. اگر اس سرکار دو عالم میاں روحی فدا ہو کے اتنی گرامی کی تعظیم کی گئی تو کیا گناہ ہوا. کیا گناہ ہوا. یہ ٹائٹل یہ امداد المشتاق امداد المشتاق دیکھو اشرف اشرف علی تھانوی کی کتاب صفحہ نمبر اس کا ہاتھی ہے. اس بات کا بھی آپ نے جواب دینا ہے. ادھر دیکھے غور سے آپ کہتے ہیں اصل کو ہی ختم کیا دیا جائے گا. اصل کو ہی ختم بڑے شوق سے کہہ دیا تھا. یہ تمہارے خانی صاحب کہتے ہیں اصل کو ختم نہیں کیا جائے گا. باقی یہ کہتا ہے وجہ ہر سال قیود آپ نے تو اپنے کام صاحب کے ساتھ پڑھتے گئے. یہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کا اپنا عمل
اپنا میں یہ کہہ رہا اور مطلب وکیل کا یہ ہے کہ مجلس مولد میں شریک ہوتا ہوں. ادھر سنیں میری بات کیا, مجلس مولد میں شریک ہوتا ہوں بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کر ہر سال منعقد کرتا ہوں. مناظر تو کہو میری طرف سے جو میرے مناظر صاحب میں نے آپ کو بات سنانی ہے. مطلب وکیل کتاب دکھائے سفا بتائے کوئی بات کوئی جو کتاب کا ہم سفر پڑھ رہے ہیں ہم آپ کو کتاب سب نکال کے اگر غیر ضروری عبادت ایسے فساد کا ذریعہ بن جائے جو ہم سے بچ نہ سکے تو اس کو جائز کام سے جب فساد حل پیارا ہو اس جائز کام کو بھی روکا جائے گا. جائز کام جب مفاد سے پیدا ہو اس جائز کام کو روکا جائے گا. یہ بات کا فقہا نے لکھی ہوئی ہے اور اب مفاصل کو دیکھو یہ اخبارات میں پیش کر رہا ہوں کہ اسی آپ کے جلوس کی وجہ سے سکل و حارت ہوئی اور کئی آئی اتنے کرو میں اتنے ہم بتاتے ہیں لوگ آپ کی موت بڑی غلطی ہے اس پہ آپ نے کوئی بات سنا پہلے اور عید کے جگہوں کے اندر چلو لڑائی ضرور کے اندر لڑائی جھگڑے متاثر سبھی آپ ہی بولے کے فیصلہ دے رہے اسماعیل خان کے اندر ضرور سے بیرک آج کا بات اتر پردیش میں اتر پردیش میں جلوس نکالے پر دو سکوں پر تصادم پچاس سبھی اور آگے چلیے اور میں فاطم میں جنا تجر جاؤں آپ کو جلوس میں اس جلوس میں جا کر مولانا جاور کا سجب کی بچوں کو شہید کرنے کی کوشش ہوئی مولانا شہید کیا
میں بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، اس لیے اس کو بند کرنا چاہیے۔ سب سے بڑھ کے میں یہ کہتا ہوں احمد رضا خان کی ایک کتاب ہے، یہاں کتاب موجود ہوگی انشاءاللہ تازیہ لائی، اس نے اس کتاب کے اندر یہ تازیہ نکالنے کے متعلق لکھا ہے کہ اس تازیہ کو نہیں نکالنا چاہیے، اگر یہ لکھا ہے کہ اگر کیا تازیہ جو ہے اپنی اصل کے اعتبار کا درست ہے لیکن مفاسد کی وجہ سے اور خراب جو کی وجہ سے استعمال کر لینا چاہیے، اور آگے خود ہی آگے سوال اٹھاتے ہیں اگر کوئی بندہ صحیح تازیہ نکالے تو فاسد کے ساتھ نہ ہو، کیا وہ تازیہ درست ہے کہ اگر پھر بھی درست نہیں ہے اور یہ سب سے بڑا مفاسد ابلیس کا یہ آزادی، یہ جناب تمہارا وہ اکثر خان اکثر رضا خان ادری صاحب کا ایک کتاب اور رسالہ جیت قسم کا ہے، اس نے لکھا ہے اس کتاب کے اندر یہ عید کی خوشیوں کے اندر ہمارے بریلیوں کی تفصیلوں کے اندر رقص کیا جاتا ہے، یہ دیکھو بچی ناچ ہمارا قادری ہے،
انہوں نے اپنی کتاب حجت اتارے دی صفحہ 95 کے اوپر قول نقل کر دیا ہے جناب اس بات کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثبوت نہ ہو صحابہ کرام کے زمانے کے نام میں دیے ہم نے دودھ دیے اس کا اب اس کی رائے نہیں ہے ہاں اس کی رائے لگانا دین میں عقیدت ہے اور حدت ہے ایک جھوٹ اس نے بولا تھا کہ غوث کہنے والا مجھے ہے لیکن اس کا حوالہ نے پیش کیا تھا میں نے تیرے الحضرت کی تحریر میں تجھے کافر ثابت کیا حوالہ نہیں پیش کر سکا تو جناب نذیر بھی انکار کر گیا سارے انکار کر گیا وہ سارے مولاؤں کا انکار کر سکتا ہے اور اپنے مولویوں کو انکار کر کے کبھی اس کر کے کیسے جی سکتا ہے بھائی جس کے اپنے مولوی روپئے میں اس کو بھی نہیں مانتا اس کو بھی نہیں مانتا جو آمد رضا تک کم کا انکار کرتا ہے کیسے ماننے والے ہو تو پھر اعلیٰ حضرت کے جو ہم اپنی جنا وہ کافر ہے دلیل جو ہے وہ مدعین ہندی ہے ایک دلیل بھی نہیں مولانا میں نے دلیل پیش کر دی ہے آپ کو احمد رضا خان ہے سنو 1932 کے اندر سب سے احمد نہیں کہتا ہوں یہ سیرت اخبار بدری 1932 کے اندر سب سے پہلا جلوس نکالا گیا Ha
आपको देखा